مقدس لوکا کی معرفت لکھا گیا انجیل بیان اس کا 22 باب اور اس کی 14 آیت سے. مقدس لوکا کی معرفت لکھا گیا انجیل بیان اس کا 22 باب اور 14 آیت سے ہم پڑھیں گے. جب وقت ہو گیا تو وہ کھانا کھانے بیٹھا اور رسول اس کے ساتھ بیٹھے. اس نے ان سے کہا مجھے بڑی آرزو تھی کہ دکھ سہنے سے پہلے یہ فصح تمہارے ساتھ کھاؤں, کیونکہ میں تم سے کہتا ہوں کہ اسے کبھی نہ کھاؤں گا جب تک وہ خدا کی بادشاہی میں پورا نہ ہو. پھر اس نے پیالہ لے کر شکر کیا اور کہا کہ اس کو لے کر آپس میں بانٹ لو, کیونکہ میں تم سے کہتا ہوں کہ انگور کا یہ شیرہ اب سے کبھی نہ پیوں گا جب تک خدا کی بادشاہی نہ آ لے. پھر اس نے روٹی لی اور شکر کر کے توڑی اور یہ کہہ کر ان کو دی کہ یہ میرا بدن ہے جو تمہارے واسطے دیا جاتا ہے, میری یادگاری کے لیے یہی کیا کرو. اور اسی طرح کھانے کے بعد پیالہ یہ کہہ کر دیا کہ یہ پیالہ میرے اس خون میں نیا عہد ہے جو تمہارے واسطے بہایا جاتا ہے, مگر دیکھو میرے پکڑوانے والے کا ہاتھ میرے ساتھ میز پر ہے, کیونکہ ابن آدم تو جیسا اس کے واسطے مقرر ہے جاتا ہی ہے, مگر اس شخص پر افسوس ہے جس کے وسیلے سے وہ پکڑوایا جاتا ہے. اس پر واپس میں پوچھنے لگے کہ ہم میں سے کون ہے جو یہ کام کرے گا. خدا کا شکر ہو اس کے کلام کے لیے, آمین. پرانے عہد نامے میں دو ساکرامنٹ ہم پڑھتے ہیں. خدا نے پیدائش کی کتاب میں اپنے لوگوں کو حکم دیا, اس کے 17 باب اور اس کی 12 آیت میں خدا نے کہا کہ اور تم اپنے بدن کی کھلڑی کا ختنہ کیا کرنا اور یہ اس عہد کا نشان ہوگا جو میرے اور تمہارے درمیان ہے. تمہارے ہاں پشت اور پشت ہر لڑکے کا ختنہ جب وہ 8 کا ہو کیا جائے, خواہ وہ گھر میں پیدا ہو خواہ اسے کسی پردیسی سے خریدا ہو جو تیری نسل سے نہیں. یہ پہلا کام ہے جو خدا نے کرنے کے لیے کہا. اور خدا نے کہا کہ تمہارا 8 کا بچہ ختنے کے ذریعے میرے ساتھ عہد باندھے. 8 دن ہر یہودی بچے کا ختنہ کیا جاتا تھا اور ختنے سے خون بہتا تھا اور بچہ خون کے ذریعے سے خدا میں عہد باندھتا تھا, خدا کے ساتھ عہد باندھتا. اس طور سے یہودی بچے 8 ختنے کے ذریعے سے خدا اس کے ساتھ عہد باندھتے یا خدا ان کے ساتھ عہد باندھتا تھا. یہ رسم مقدس ابراہیم سے شروع ہوئی, لیکن اس سے پہلے یہ دوسری دیگر قوموں میں بھی ختنے کی رسم موجود تھی. اور جو بھی عہد پرانے عہد نامے میں بنتا تھا وہ خون بہانے پر بنتا تھا, خون بہا کر بنتا تھا. میں مختصر بیان کروں گا, ہم جو ریفارمڈ کلیسیا ہیں دنیا میں ہم 2 ساکرامنٹ کو مانتے ہیں. پہلا ساکرامنٹ بپتسمے کا ہے. پرانے عہد نامے میں 8 بچہ ختنے کے ذریعے سے خدا کے ساتھ عہد باندھتا تھا اور نئے عہد نامے میں آ کر بچے بپتسمے کے ذریعے سے خدا کے ساتھ عہد باندھتے ہیں. یہودی بچے 8 اور مسیحی بچے پیدائش کے بعد کسی دن بھی خدا کے ساتھ عہد باندھ لیتے ہیں. اگر یہودی بچہ 8 خدا کے ساتھ عہد باندھ سکتا تھا تو مسیحی بچے بھی بچپن میں خدا کے ساتھ عہد میں شامل ہو سکتے ہیں اور عہد کو باندھ سکتے ہیں. یہ ساکرامنٹ بھی میں بیان کر رہا تھا, ہم 2 ساکرامنٹ کو مانتے ہیں. اور یہ وہ ساکرامنٹ ہے جس میں خداوند یسوع مسیح خود شامل ہوئے, یعنی خداوند یسوع مسیح کا 8 ختنہ کیا گیا. پھر خداوند یسوع مسیح نے, میں نے بیان کیا کہ ختنہ نئے عہد نامے میں آ کر بپتسمہ بن جاتا ہے.
ختنے کی یہ نئی شکل ہے بپتسما، اس میں بھی بچے خدا کے ساتھ عہد میں شامل ہو جاتے ہیں. اور دوسری میں بات بتانے والا ہوں کہ یسوع کا بھی آٹھویں دن ختنہ کیا گیا. اب اس میں کباہت یہ تھی کہ اس میں صرف جو بچے تھے، یہ بیٹے تھے، وہ اس عہد میں شامل ہوتے تھے، اور یسوع نے جب بپتسمے کا ساکرمنٹ قائم کیا، یسوع خود میں اس میں شامل ہوا، اور اب اس میں بیٹیاں اور بیٹے دونوں شامل ہو سکتے ہیں نئے عہد نامے میں آ کر. پرانے عہد نامے میں صرف لڑکے عہد میں شامل ہوتے تھے. ایک ساکرمنٹ یہ پہلا ہے. دوسرا ساکرمنٹ، اس میں جو طریقہ ہے وہ یہ ہے کہ جس میں خداوند یسوع مسیح خود شامل ہوا ہو، ہم اسے ساکرمنٹ مانتے ہیں، پھر اسے کرنے کا حکم دیا گیا. اور دو ہی ایسے احکامات ہیں جس میں خداوند یسوع مسیح خود بھی شامل ہوئے، اور یسوع نے کہا کہ میری یادگاری کے لیے یہی کیا کرو. یہ طریقہ ہے، یہ ساکرمنٹ کی وجہ ہے جو ہم مانتے ہیں. دوسرا ساکرمنٹ میں نے بتایا کہ پہلا بھی پیدائش کی کتاب کے 17 باب میں ہمیں ملتا ہے، اور دوسرا بھی خروج کی کتاب کے 12 باب میں، جس حوالے کی آج ہم نے تلاوت کی ہے، وہ بھی عید فصح کے موقع پر خداوند یسوع مسیح فصح میں شامل ہوتے ہیں. اور یہ جو عشاء ہے، پاک عشاء ہے یا فصح ہے، یہ بھی پرانے عہد نامے میں سے نئے عہد نامے میں آیا ہے. بنی اسرائیل قوم ملک مصر میں 430 سال تک غلامی کی حالت میں رہے، اور جب انہوں نے نکلنا تھا تو خدا نے خروج کی کتاب کے 12 باب میں انہیں حکم دیا کہ وہ ایک برہ لے، اور تمہارا برہ بے عیب یک سالہ نہ رہو، ایسا بچہ یا تو بھیڑوں میں سے چن کر لینا یا بکریوں میں سے، اور تم اسے اس مہینے کی 14 تاریخ تک رکھ چھوڑنا، اور اسے قبیلے کی ساری جماعت شام کو اسے ذبح کرے، اور تھوڑا سا خون لے کر جن گھروں میں وہ اسے کھائیں ان کے دروازوں کی دونوں طرف لگا دینا. یہ ایک سالہ نر برے کا خون، خدا نے کہا کہ گھر سے نکلنے سے، خدا نے کہا کہ اپنے گھروں کی چوکھٹوں پر لگا دینا، اور اس سے ہوگا یہ کہ آپ کے گھر محفوظ ہو جائیں گے اس برے کے لہو کی وجہ سے. اور خدا نے پھر یہ حکم دیا کہ پورے خاندان میں تو اسے کھانا، اور اس کے گوشت کو اسی رات آگ پر بھون کر بیک میری روٹی اور کڑوے ساگ پات کے ساتھ کھا لیں، جو بچے اسے جلا دے. اور پھر خدا نے کہا کہ یہ جلدی جلدی کھانا، اور تم اسے اس طرح کھانا کہ اپنی کمر باندھے، اپنی جوتیاں پاؤں میں پہنے، اور اپنی لاٹھی ہاتھ میں لیے تم اسے جلدی جلدی کھانا، کیونکہ یہ فصح خداوند کی ہے. اور اس لیے کہ میں اس رات ملک مصر میں سے ہو کر گزروں گا، اور انسان اور حیوان کے سب پیلوٹوں کو جو اس ملک مصر میں ہیں ماروں گا، اور مصر کے سب دیوتاؤں کو بھی سزا دوں گا، میں خداوند ہوں. یہاں پر میں نے بیان کیا کہ ختنے میں بھی خون بہایا جاتا تھا، اور یہاں پر بھی خدا نے کہا کہ ایک سالہ برے کا خون بہایا جائے، اور خون دروازوں کی چوکٹوں پر لگایا جائے، اور خدا جس خون کو دیکھے گا اسے چھوڑتا ہوا چلا جائے گا. مصریوں کے پہلوٹوں کو مارے گا، ان کے حیوانوں کے پہلوٹوں کو مارے گا، اور خدا اسرائیلیوں کو چھوڑتا ہوا چلا جائے گا. اس طور سے فصح لفظ کا مطلب ہے چھوڑ دینا، نظر انداز کر دینا. فصح کا مطلب ہے چھوڑ دینا یا نظر انداز کر دینا. اس رات خدا کا فرشتہ خدا اسرائیلیوں کو چھوڑتا ہوا، نظر انداز کرتا ہوا گزر گیا، اور مصریوں کو مارتا ہوا گزر گیا. اس طور سے انہوں نے برے کے خون کے وسیلے سے رہائی پائی. اور خداوند یسوع مسیح جب اس دنیا میں آئے، تو جب یوحنا بپتسمہ دینے والا اسے دیکھتا ہے، تو وہ اسے دیکھتے ہی پہچان جاتا ہے کہ یہ برہ ہے. وہ کہتا ہے یہ ہے خدا کا برہ جو جہان کے گناہوں کو اٹھا لے جاتا ہے. وہ گناہ جو برے کے ذبح ہونے کے وسیلے سے اٹھائے گئے تھے، وہ صرف ان لوگوں کے تھے جو مصر کی غلامی میں تھے، لیکن یسوع کے لہو کے وسیلے سے، یسوع کی کامل قربانی کے وسیلے سے پوری دنیا کے گناہوں کو معاف کیا جاتا ہے. یہ ہے خدا کا برہ جو جہان کے گناہوں کو، یعنی پوری دنیا کے گناہوں کو اٹھا لے جاتا ہے. عید فصح ہم مناتے ہیں
ہم پاکشاہ کے طور پر اکٹھے ہوتے ہیں، کچھ کلیسیائیں ہر روز، کچھ ہفتہ وار اور کچھ ماہانہ اس ساکرامنٹ کو ادا کرتی ہیں۔ اس میں یسوع خود شامل ہوئے اور یسوع نے پھر اپنے شاگردوں کو بھی اسے کرنے کے لیے حکم دیا، جو تلاوت آج ہم نے کلام مقدس میں سے سنی ہے، یہ اس کا پس منظر ہے۔ کھانا کھانے بیٹھا اور رسول اس کے ساتھ بیٹھ گئے۔ اس نے ان سے کہا، مجھے بڑی آرزو تھی کہ دکھ سہنے سے پہلے یہ فسح تمہارے ساتھ کھاؤں۔ میں نے بیان کیا کہ یہ فسح خاندان میں کھائی جاتی تھی، خاندان کے سارے افراد جمع ہوتے تھے، اور یسوع اپنی موت سے پہلے اپنے شاگردوں کے ساتھ یہ فسح کھاتا ہے، اور یہ اس بات کی علامت ہے کہ یسوع کا خاندان اس کی شاگرد ہے۔ اور آج جتنے لوگ یہاں جمع ہوئے ہیں اس فسح میں شامل ہونے کے لیے، جس کو آج ہم کرنے والے ہیں، اس پاکشاہ میں شامل ہونے کے لیے، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، آپ سب یسوع کا خاندان ہیں۔ یسوع نے کہا، یہ میری بڑی آرزو تھی کہ میں مرنے سے پہلے اس فسح کو تمہارے ساتھ کھاؤں، اور یسوع کی آج بھی یہ آرزو ہے، وہ ہمارے ساتھ ہم نوالا اور ہم پیالہ ہونا چاہتا ہے، ہمارے ساتھ قربت رکھنا چاہتا ہے۔ یہ بہت ہی نزدیکی کو ظاہر کرتا ہے، بہت ہی قربت کو ظاہر کرتا ہے جب ہم کسی کے ساتھ کھانا کھاتے ہیں، کسی کے ساتھ رفاقت کرتے ہیں۔ اور یسوع بھی آج کے کلام میں سے ہم اس بات کو سیکھتے ہیں کہ اس تاریخی واقعہ جو بنی اسرائیل قوم کے ساتھ خروج سے پہلے ہوا تھا، یسوع اسی واقعہ کو اپنے شاگردوں کے ساتھ دہراتے ہیں، مل کر ان کے ساتھ کھانا کھاتے ہیں۔ اور اس رات بعد میں جب اسے عید کے طور پر منایا جانے لگا، اس رات وہ مصر سے رہائی کے واقعات کو دہراتے تھے، مصر سے نکلنے کے واقعات کو دہراتے تھے، بزرگ بیٹھ کر بتاتے تھے۔ اور مجھے بھی کسی بزرگ نے بتایا تھا پچھلے ہفتے کے پاس، صاحب ذرا اس پر ہمیں سکھائیں، اس پر ہمیں بتائیں پاکشاہ کیا ہے، ہم کیوں اس کی بڑی عزت اور تعظیم کرتے ہیں۔ میں نے کہا، ضرور میں پھر سے اسے بتاؤں گا۔ یسوع آج بھی ہمارے ساتھ اس پاکشاہ میں شامل ہوتا ہے۔ ہمارے لیے یہ بڑی پاک رسم ہے، بڑی متبرک رسم ہے، بڑی اہم رسم ہے، جس میں کلیسیا مل کر خداوند یسوع کے توڑے گئے بدن اور خداوند یسوع مسیح کے بہائے ہوئے خون کو یاد کرتے ہیں۔ اور خداوند کے کلام اس بات کو بیان کرتا ہے کہ یسوع نے 14:15 میں اس نے کہا، مجھے بڑی آرزو تھی کہ یہ فسح تمہارے ساتھ کھاؤں، کیونکہ میں تم سے کہتا ہوں کہ اسے کبھی نہ کھاؤں گا جب تک وہ خدا کی بادشاہی میں پورا نہ ہو۔ پھر اس نے پیالہ لے کر شکر کیا اور کہا کہ اس کو لے کر آپس میں بانٹ لو، کیونکہ میں تم سے کہتا ہوں کہ انگور کا شیرہ آپ سے کبھی نہ پیوں گا جب تک خدا کی بادشاہی نہ آ لے۔ مجھے کسی خاندان نے کہا کہ ایک شخص نے سوال کیا ہے کہ یسوع نے تو ایک پیالہ لیا تھا، تو پادری صاحب نے تو پیالہ دی لین لائی ہوں دی ہے، یسوع نے پیالہ لے کر اپنے شاگردوں کو دیا۔ میں نے اس کا جواب یہ دیا تھا کہ یہ پیالے سارے بہت سے ہیں، لیکن اس میں ایک ہی ہے۔ پیالے کی اہمیت نہیں ہے، برتنوں کی اہمیت نہیں ہے، جو کچھ برتنوں میں ہے اہمیت اس کی ہے۔ ہم ایمان رکھتے ہیں کہ جب ہم ان کو برکت دیتے ہیں، ان کو مخصوص کرتے ہیں، تو ان میں یسوع کے لہو کی طاقت آ جاتی ہے۔ اس میں، اس روٹی میں یسوع کے گوشت کی طاقت آ جاتی ہے۔ یہ ہمارے لیے بڑا متبرک ہے، بڑا پاک ہے، اس لیے اس میں کوئی نامناسب طور پر کبھی شامل نہ ہو۔ جو اس میں نامناسب طور پر شامل ہوتا ہے، یاد رکھیں، وہ اس کی سزا پائے گا۔ جب آپ پاکشاہ کے لیے آتے ہیں، تیاری کے ساتھ آیا کریں، دعا کر کے آیا کریں، یا بھی پاکشاہ سے شامل ہو، اس میں شامل ہونے سے پہلے ضرور اپنے گناہوں کی معافی مانگا کریں۔ خداوند، میں تیرے اس میز کے گر جمع ہونے والا ہوں، میرے گناہوں خطاؤں کو معاف کر، تاکہ اس میں نامناسب طور پر شامل ہونے والا نہ ہو جاؤں۔ یسوع اپنے شاگردوں کو جمع کرتے ہیں اور پیالہ لے کر شکر کرتے ہیں، اور پھر اس نے روٹی لی اور شکر کر توڑی اور کہا، کہہ کر ان کو دی کہ یہ میرا بدن ہے جو تمہارے واسطے دیا جاتا ہے، میری یادگاری کے لیے یہی کیا کرو۔ یسوع نے پہلے بھی کہا کہ
تمہاری کلیسیا میں شرکت کی جو نشانی ہے وہ بپتسمہ ہے، اور کلیسیا کے ساتھ اور یسو کے ساتھ پیوستگی کی جو نشانی ہے وہ یسو کے بدن اور خون میں یسو کی میز کے میں شامل ہونا ہے. اور خداوند کا کلام ہمیں بتاتا ہے کہ یسو نے پیالہ لے کر شکر کیا اور کہا کہ یہ میرا بدن ہے جو تمہارے واسطے دیا جاتا ہے، میری یادگاری کے لیے یہی کیا کرو. اس لیے ہم یہ یسو کے بدن کے توڑے گئے یادگاری میں کرتے ہیں کہ یسو کا بدن میرے اور آپ کے لیے توڑا گیا، میرے اور آپ کے لیے یسو کے کم 40 کوڑے مارے گئے، یسو کی پسلی کو چھیدا گیا. لیکن جب ہم بدن کے توڑے جانے کی بات کرتے ہیں یہ ہرگز مطلب نہیں ہے کہ یسو کی کوئی ہڈی توڑی گئی تھی. یسو کی کوئی ہڈی توڑی نہیں گئی تھی، کیونکہ جس بکرے کی جس برے کی ہڈی ٹوٹ جاتی تھی اس کی قربانی کامل نہیں ہوتی تھی. اسی لیے جب کلام یہ بیان کرتا ہے کہ سپاہی آئے تاکہ سلیب پر چڑھے ہوئے ڈاکوؤں کی اور یسو کی ہڈیاں توڑ دیں، یسو نے جب دیکھا کہ ہڈیاں توڑنے والے آ گئے ہیں تو یسو نے فوراً کہا اے باپ میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں سونپتے ہوں، اور یہ کہہ کر اس نے اپنی جان دے دی. اس لیے یسو نے اس لیے ایسا کیا تھا تاکہ اس کی کوئی ہڈی نہ توڑی جائے. ہڈی اس لیے توڑ دی جاتی تھی کہ اپنے ٹانگوں پر زور ڈال کر سلیب پر چڑھے ہوئے شخص آدھا گھنٹہ تک مزید زندہ رہ سکتے تھے، ٹانگوں پر زور ڈال کر وہ سانس لیتے رہتے تھے. جب ہڈیاں توڑ دی جاتی تھی ٹانگوں کی، پھر ٹانگوں کا زور نہیں لگتا تھا اور پھر جلدی مر جاتے تھے. اور یسو کے لیے ضروری تھا کیونکہ وہ ازل سے ذبح کیا ہوا برا تھا کہ اس کی کوئی ہڈی نہ توڑی جائے، اور پھر اس کی کوئی ہڈی نہیں توڑی گئی تھی. یسو نے اپنی آزاد مرضی سے اپنی جان خدا کے ہاتھوں میں دے دی تھی. یسو نے کہا کہ یہ بدن تمہارے لیے توڑا جائے گا. یاد رکھیں کہ آج کے کلام میں سے اگلی بات آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، یسو نے سزا اپنی نہیں بلکہ میری اور آپ کی لی تھی اپنے اوپر. یسو کے اوپر جو مار پڑی تھی وہ میرے اور آپ کے لیے تھی، یسو کے لیے نہیں تھی. یسو نے تو کوئی گناہ نہیں کیا تھا، وہ تو بے آپ تھا، بے آپ برا تھا. اس نے تو یوں کہا تھا کون ہے تم میں جو مجھ میں گناہ ثابت کر سکتا ہے، وہ بے عیب برا تھا. اور برے کے لیے ضروری تھا کہ وہ بے عیب ہو، اور اس نے میرے اور آپ کے لیے خداوند کا کلام اس بات کو بیان کرتا ہے یہ میرا بدن ہے جو تمہارے واسطے دیا جاتا ہے. اس نے اپنا بدن میرے اور آپ کے لیے دیا. ہم خداوند کے کلام سے سیکھتے ہیں اسی طرح کھانے کے بعد پیالہ یہ کہہ کر دیا میرے اس خون میں یہ نیا عہد ہے جو تمہارے واسطے بہایا جاتا ہے. میں نے کہا تھا کہ پرانے عہد نامے میں سارے ہی عہد خون سے بنتے تھے، ختنے بھی خون بہتا تھا تو عہد بنتا تھا، فصح والے دن برا ذبح کیا جاتا تھا خون بہتا تھا عہد بنتا تھا. اور یسو نے پیالہ لے کر اس پر میرے اور آپ کے لیے خدا کے ساتھ عہد باندھا، اپنے لہو پر عہد باندھا. پیالے میں شیرہ نہیں تھا، معاف کیجئے، پیالے میں جو یسو نے لیا تھا اس میں میں تھی، بڑا پیالہ ہوگا یہ، اس میں جو شیرہ ہے جو میں ہے یہ لال رنگ کی ہے. اور یسو نے جب یہ پیالہ لیا تو اس میں لال ریڈ وائن تھی، اور ریڈ وائن خون کی طرح ہوتی ہے، رنگ اس کا خون کی طرح ہوتا ہے. یسو نے تب تک اپنا خون نہیں بہایا تھا، لیکن یسو نے پیالہ لے کر ان کو دکھایا تھا کہ جس طرح یہ لال وائن ہے، ریڈ وائن ہے، اسی طرح میرا خون بھی لال ہے اور وہ خون تمہارے لیے بہایا جائے گا. یسو نے اپنے خون پر عہد نہیں باندھا تھا، لیکن یسو نے وہ ریڈ وائن دکھا کر انہیں کہا تھا کہ میرا خون تمہارے لیے بہایا جاتا ہے. پھر وہ جو اس نے فصح والے دن کیا تھا، فصح والے دن جو کر کے دکھایا تھا، وہ یسو نے اس سے تھوڑی دیر بعد سلیب پر کر کے دکھا دیا تھا. یسو نے واقعی اپنا خون میرے اور آپ کے لیے بہا دیا تھا. اس طور سے یہ قربانی، یہ لہو جو بہایا گیا، یہ کسی برے کا نہیں ہے، یہ کسی بکرے کا نہیں ہے، یہ لہو
کسی جانور کا نہیں، یہ یسوع کا بیش قیمت لہو ہے جس کی یادگاری ہم مناتے ہیں، اس بات کو بتانے کے لیے کہ میرے اور آپ کے لیے یسوع نے اپنا لہو بہایا ہے۔ اس سے بڑھ کر پیار کوئی کر سکتا ہے کہ کوئی کسی کے لیے اپنی جان دے دے؟ یسوع نے میرے اور آپ کے لیے اپنی جان کو دے دیا، اپنے بدن کو توڑ دیا، اپنے لہو کو بہا دیا، اور اسی کی یادگاری میں ہم یہ کام کرتے ہیں، اس رسم کو ادا کرتے ہیں، اس ساکرامنٹ میں شامل ہوتے ہیں۔ اور اسی طرح اس نے کھانے کے بعد پیالہ یہ کیا کر دیا کہ یہ پیالہ میرے خون میں نیا عہد ہے جو تمہارے واسطے بہایا جاتا ہے۔ اس طور سے یسوع نے میرے اور آپ کے لیے اپنے خون کو بہایا۔ خدا نے جو عہد مصریوں کے ساتھ باندھا اس میں خدا نے مصریوں کو رہائی دی، اس میں خدا نے بنی اسرائیل قوم کو مصر کی غلامی سے رہائی دی، اور جو خون یسوع نے بہایا اس سے ہم مصر کی غلامی سے آزاد نہیں ہوئے، اس لہو سے ہم گناہ کی غلامی سے آزاد ہو گئے، اس لہو سے ہم موت کی غلامی سے آزاد ہو گئے، اس لہو سے ہمارے گناہ دھل گئے ہیں، اس لہو سے ہم پاک اور صاف کیے گئے ہیں۔ یہ نیا عہد ہے، پرانے عہد بکروں کے لہو پر بنتے تھے، پرانے عہد انسانی لہو پر بنتے تھے، یہ عہد خدا کے بیٹے یسوع کے لہو پر بندھا ہے، یہ بے حد برے کے لہو سے عہد بندھا ہے۔ بپتسمے میں ہم جو بپتسمہ لیتے ہیں ہم وہ بپتسمہ یسوع میں شامل ہونے کا لیتے ہیں، خدا یسوع مسیح میں شامل ہونے کا بپتسمہ ہم دیتے ہیں۔ ہمارا ایمان ہے کہ اس ازل سے ذبح کیے ہوئے برے کے لہو سے ہمارے گناہ دھل چکے ہیں، ہمارے گناہ معاف ہو چکے ہیں، اس لیے کہ یسوع نے میرے اور آپ کے لیے اپنے لہو کو بہا دیا ہے، ہم گناہ کی غلامی سے آزاد ہو گئے ہیں۔ اور پھر پرانے عہد نامے میں بھی خدا نے کہا کہ یہ ہر سال میری یادگاری میں کیا کرو، پھر یسوع نے بھی کہا کہ میری یادگاری کے واسطے یہی کیا کرو۔ یسوع اس میں شامل ہوئے اور یسوع نے اس کو کرنے کا حکم دیا، ہم اسی لیے اس پاکیزہ میں شامل ہوتے ہیں۔ آخری بات آج کے کلام میں سے آپ کے ساتھ کرنا چاہتا ہوں، دہرانا چاہتا ہوں بلکہ، کہ ہم یسوع کے لہو کے وسیلے سے دھوئے جاتے ہیں، پاک ہوتے ہیں۔ پانی ہمارے گناہوں کو نہیں دھوتا، پانی ہمارے گناہوں کو صاف نہیں کر سکتا، پانی سے گناہ نہیں دھلتے، گناہ صرف یسوع کے لہو سے دھلتے ہیں۔ ہم پاک صرف یسوع کے لہو سے کیے جاتے ہیں۔ بپتسمہ ایک ظاہری نشان ہے یسوع میں شامل ہونے کا، لیکن جب ہم پاکیزہ میں شامل ہوتے ہیں، یسوع نے یہ کہا تھا کہ میری یادگاری کے لیے یہی کیا کرو، جب ہم ان عناصر کو برکت دیتے ہیں، جب ہم ان عناصر کو مخصوص کرتے ہیں، یاد رکھیں کہ اس میں یسوع کے لہو کی طاقت آ جاتی ہے، اس میں یسوع کے بدن کی قوت آ جاتی ہے۔ یسوع نے بھی روٹی لی تھی، اس وقت یسوع نے اپنا بدن نہیں توڑا تھا، بدن اس کے بعد توڑا گیا تھا، یسوع نے لہو نہیں لیا تھا، یسوع نے ریڈ وائن لی تھی، اور آج بھی ہم ریڈ وائن کو لیتے ہیں، ہم روٹی کو لیتے ہیں، اور اس حکم کو جو یسوع نے کہا ہے اسے پورا کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ آخری بات بتانا چاہتا ہوں، مہربانی سے اس میں وہی شامل ہوا کریں جنہوں نے اپنی زندگیاں یسوع کو دی ہوئی ہیں، اس میں وہی شامل ہوا کریں جو اپنے آپ کو پاک سمجھتے ہیں، اس میں وہی شامل ہوا کریں جو اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں، اس میں وہی شامل ہوا کریں جو آخری بات میں کرنے والا ہوں غور سے سنیے، جو سمجھتے ہیں کہ وہ یسوع کے بدن کے اعضاء ہیں۔
آپ جتنے لوگ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں میری بہن میرے بھائی، آپ یسو کے بدن کے اعضاء ہیں، اور آپ چونکہ یسو کے بدن کے اعضاء ہیں اس لیے آپ یسو کے بدن اور خون میں شامل ہو سکتے ہیں، آپ اس پاک رسم میں شامل ہو سکتے ہیں. مہربانی سے اس میں کوئی کبھی نامناسب طور پر شامل نہ ہو. جس دن بھی پاک عشاء میں شامل ہونے کے لیے آئیں رات سے تیاری کریں، صبح اٹھ کر تیاری کریں، نہا دھو کر اپنے گناہوں کی معافی مانگ کر اس خدا کے گھر میں آیا کریں تاکہ اس پاک رسم میں بہتر طور پر شامل ہو سکیں. کیونکہ کرنتس کی خط کے 11 باب میں لکھا ہے کہ اس میں کوئی نامناسب طور پر شامل نہ ہو. خدا انداز کے کلام کے وسیلے سے ہمیں برکت دے. ہم دعا کریں. خدا ہم تیرا شکر، تیری تعریف تیرے کلام کے لیے جو ہمارے قدموں کے لیے چراغ اور راہ کے لیے روشنی ہے. آج کے کلام کے وسیلے سے ہمیں برکت دے. جب ہم تیری میز کے گرد جمع ہوا چاہتے ہیں خدا ہم تیرے آگے محنت کرتے ہیں ہم نامناسب طور پر شامل نہ ہوں. خدا ہم آج کے کلام کے وسیلے سے ہمیں تیاری کا روح بخش. یسوع کے القادر نام کے وسیلے سے آمین.